बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और आपको बताएं टैक्सेस के मामलात पर ताजर दो धड़ों में तकसीम। मरकजी तंजीम ताजरान के FPR से मुज़ाकरात। ऑल पाकिस्तान अंजुमन ताजरान की 29 सितंबर को एहतजाज की कॉल बरकरार। दोनों तंजीमों के सदूर का क्या मौक़िफ़ है, जानते हैं फजील अहमद की इस रिपोर्ट में। विद होल्डिंग टैक्स और एडवांस इनकम टैक्स के मामले पर ताजर दो धड़ों में तकसीम हो गए। मरकजी तंजीम ताजरान ने FPR से मुज़ाकरात किए तो ऑल पाकिस्तान अंजुमन ताजरान ने 29 सितंबर को एहतजाज की कॉल बरकरार रखी। सदर सुप्रीम अंजुमन ताजरान असलम बल्ली कहते हैं, जब तक नोटिफिकेशन नहीं जारी होता किसी बात को मानने को तैयार नहीं। मरकजी तंजीम ताजरान पाकिस्तान के सदर काशिफ चौधरी कहते हैं, हमेशा छोटे ताजरों के लिए आवाज उठाई है। हमारा ये फैसला था कि हम उस वक्त तक धरना जारी रखेंगे जब तक हमारे मुतालबात मंजूर नहीं हो जाते। मैं पूरे पाकिस्तान की ताजर तंजीमों को, पूरे पाकिस्तान के ताजरों को खराज तहसीन पेश करता हूँ। इतनी तवाना और मजबूत आवाज़ बुलंद हुई कि हुक्मरानों को, FBR को ताजरों के साथ बैठकर बातचीत करना पड़ी। ऑल पाकिस्तान अंजुमन ताजरान ने 29 सितंबर को एहतजाज की कॉल दी। अंजुमन ताजरान के सदर असलम वली कहते हैं, 29 सितंबर को एहतजाज में ताजर भरपूर हिस्सा लेंगे। हमारा एहतजाज 29 सितंबर को हो रहा है। हम FBR ऑफिस का घेराव कर रहे हैं और ताजर बरादरी मुल्क भर की जो है वो तैयारी कर रही है। ताजरों के एक धड़े ने मुज़ाकरात कर लिए तो दूसरे ने मानने से इनकार कर दिया और नोटिफिकेशन जारी करने का मुतालबा कर दिया। कैमरामैन हसन चौहान के साथ फजील अहमद, फैसलाबाद। रिपोर्ट आपने देखी, आगे बढ़े और आपको बताएं सदर पाकिस्तान आरिफ अलवी से चैम्बर ऑफ स्मॉल ट्रेडर्स एंड स्मॉल इंडस्ट्री झंग के वफ्द की मुलाकात। लियाकत अली मलिक वफ्द की क़यादत की। सदर मुमलिकत का कहना था कि ताजरों और इंडस्ट्री को तक़वियत देने के लिए तजारती मुआहदे किए जा रहे हैं। चैम्बर ऑफ स्मॉल ट्रेडर्स एंड स्मॉल इंडस्ट्री के वफ्द में ताहिर फारूक, सुहेब फारूक, मजहर हुसैन खोकर, शेख वासिफ मजीद और अब्दुल कयूम शामिल थे। वफ्द ने सदर मुमलिकत आरिफ अलवी को ताजर बरादरी के मसाइल से आगाह किया। इस मौके पर सदर अलवी का कहना था कि हुकूमत तजारती सिफारतकारी से बेहतर मंडियों तक रसाई के लिए कोशिशें कर रही है। फैसलाबाद डेवलपमेंट अथॉरिटी में काम कैसे चले, एडिशनल डायरेक्टर जनरल समेत कई अहम कलमदान खाली। एक एक अफसर के पास दो दो जिम्मेदारियां। इदारे की कारकर्दगी मुतासर होने लगी। डायरेक्टर्स, डिप्टी डायरेक्टर्स और असिस्टेंट डायरेक्टर्स तैनात न हो सके। टीपा में चीफ इंजीनियर समेत एक भी अफसर मौजूद नहीं। रिपोर्ट कर रहे हैं मोहम्मद रमजान मिर्जा। फैसलाबाद डेवलपमेंट अथॉरिटी में अहम तरीन असामियां खाली हैं। डायरेक्टर फाइनेंस को ADG का इजाफी चार्ज दिया गया है। शोबा इंजीनियरिंग, स्टेट मैनेजमेंट, टाउन प्लानिंग और दीगर शोबे भी मुस्तकिल डायरेक्टर से महरूम हैं। FDA में मंजूर शुदा अफसरान और मुलाजमीन की तादाद 550 है, मगर कमी होने के बायस इजाफी चार्ज दिए गए हैं। FDA में डिप्टी डायरेक्टर्स भी वासा से मांग तांग कर लगाए गए। असिस्टेंट डायरेक्टर्स भी कॉन्ट्रैक्ट पर हैं। हेड क्लर्क्स, सीनियर क्लर्क्स, जूनियर क्लर्क्स समेत महकमे को 155 के अमले की कमी का सामना है, जबकि टीपा में ना चीफ इंजीनियर मौजूद ना ही दीगर अमला है। DG डॉक्टर फैसल अजीम कहते हैं, मामले के हल के लिए कोशां हैं। एक हमने SNE भेजी हुई है गवर्नमेंट को 104 स्लॉट्स की हमारी कि उसकी हमें अप्रूवल दें। उसमें CM से शायद रिलैक्सेशन चाहिए होगी क्योंकि रिक्रूटमेंट के ऊपर बैन है। वो हमने प्रोसेस की है, इंशाल्लाह उसको फॉलोअप कर रहे हैं। वो उम्मीद है कि इंशाल्लाह इसी हफ्ते के अंदर वो अप्रूवल हमें आ जाएगी, उसके बाद हम उसमें रिक्रूटमेंट का प्रोसेस कर सकेंगे। महकमे की इस्तेदाद कार को बेहतर बनाने के लिए मुतलका तरबियत याफ्ता स्टाफ फ्राहम करने की जरूरत है। कैमरामैन मोहम्मद उस्मान के साथ मोहम्मद रमजान मिर्जा, फैसलाबाद। डॉलर की ऊंची उड़ान थम न सकी। ओपन मार्केट में 60 पैसे इजाफे से 171 रुपए 60 पैसे की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गया। इंटरबैंक में डॉलर 52 पैसे महंगा होकर बुलंद सतह 171 रुपए 60 पैसे पर बंद हुआ। तफसीलात देखिए इस रिपोर्ट में। डॉलर की तूफानी इनिंग्स अगले पिछले सारे रिकॉर्ड तोड़ डाले। तारीख की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गया। ओपन मार्केट में डॉलर ने रुपए को हलकान कर दिया। 60 पैसे इजाफे से 171 रुपए 60 पैसे का हो गया। इंटरबैंक में भी डॉलर बेकाबू नजर आया। 52 पैसे महंगा होकर बुलंद सतह 169 रुपए 60 पैसे पर बंद हुआ। कारोबार के दौरान डॉलर 169 रुपए 65 पैसे तक ट्रेड करता रहा। 17 रुपए 32 पैसे तक महंगा हो चुका है। मौशी माहिरीन का कहना है कि अगस्त में 6 अरब डॉलर से जायद की दरामदाद की गई। अदायगी के बायस रुपए पर दबाव देखा जा रहा है। दरामदाद बढ़ने पर तिजारती खसारा बढ़ रहा है। यही नहीं, आने वाले दिनों में महंगाई में मजीद इजाफा होगा।
दूसरी करेंसियों की बात की जाए तो ओपन मार्केट में यूरो 1 रुपए महंगा होकर बुलंद तरीन सतह 200 रुपए 50 पैसे का हो गया। बरतानवी पाउंड 50 पैसे इजाफे से 235 रुपए 50 पैसे, इमाराती दिरहम 40 पैसे महंगा होकर 47 रुपए 50 पैसे, जबकि सऊदी रियाल 15 पैसे इजाफे से 45 रुपए 60 पैसे का हो गया। महंगाई का तूफान बेकाबू, यूटिलिटी स्टोर्स पर भी रिलीफ पर आए नाम रह गया। चने की कीमत में 40 रुपए तक का इजाफा, सफेद चने 120 से बढ़कर 160 में फरोख्त होने लगे। तफसीलात देखिए इस रिपोर्ट में। यूटिलिटी स्टोर्स पर मुख्तलिफ अशिया की कीमतें एक बार फिर बढ़ा दी गई हैं। नोटिफिकेशन के मुताबिक चने की फी किलो कीमत में 40 रुपए का इजाफा किया गया है। सफेद चने 120 रुपए से बढ़ाकर 160 रुपए फी किलो कर दिए गए, जबकि काले चने 125 रुपए से बढ़ाकर 155 रुपए फी किलो दस्तयाब होंगे। कीमतों में इजाफे पर शहरियों का शदीद रद्द-ए-अमल सामने आया है। कहते हैं हुकूमत ने महंगाई के बोझ तले दबा दिया। आए दिन महंगाई, आए दिन कभी दाल महंगी, कभी चने महंगे, कभी चीनी महंगी, कभी कोई चीज़, आए दिन ये रोज़मर्रा की बात है। इसमें हम मजबूर हैं, हम क्या कर सकते हैं। तो खुदारा इनको कुछ करना चाहिए। इमरान खान ऐसा बात लिया भी चलो यार थानों को मकान दे, रोजगार दे देगा, फिर लेकिन कोई शय नहीं मिली, भूखे मर गए। गरीब बंदा है, उसकी ज़िंदगी बहुत मुश्किल हो चुकी है जीना। तनख्वाहें जो है 2-2 साल 4-4 साल बढ़ती नहीं और महंगाई रोज़ बढ़ती जा रही है। टोबा टेक्सिंग के यूटिलिटी स्टोर्स पर भी चनों की कीमतें बढ़ा दी गई हैं। 120 रुपए फी किलो दस्तयाब चने अब 160 रुपए फी किलो दस्तयाब हो रहे हैं। कीमतों में इजाफे से खरीदार परेशानी का शिकार हो गए हैं। इनका कहना है महंगाई ने घरेलू बजट को मुतासिर कर दिया है। एक यूटिलिटी स्टोर का सहारा था, वो भी छीन गया। जो भी चीज़ लेने जाते हैं, चीनी, दालें, आटा वगैरह, हर चीज़ महंगी हो गई है। इससे बेहतर है कि बंदा बाहर से ले ले, होती तो महंगी है लेकिन इधर से वही साहब पिछले वाला बन जाता है। कीमतों में इजाफे पर शहरी हुकूमत से गिला करते दिखाई दे रहे हैं। इनका कहना है हुकूमत रिलीफ देने में नाकाम हो गई है। कैमरा टीम और साथी रिपोर्टर शाहिद महमूद के साथ फजील अहमद, सिटी 41। महंगाई के चक्की में पिसी आवाम को बड़ा रिलीफ। छंग में 20 किलो आटे का थैला 200 रुपए सस्ता 1100 रुपए में फरोख्त होने लगा। पंजाब हुकूमत ने फ्लोर मिल्स को गंदम कोटे की सप्लाई शुरू कर दी। फ्लोर मिल्स को सब्सिडी के तहत गंदम 1950 रुपए मन मिल रही है। गंदम का कोटा मिलने के बाद फ्लोर मिल्स मालिकान ने आटा भी सस्ता कर दिया। 20 किलो आटे के थैले की एक्स मिल कीमत 1075 रुपए मुकर्रर की गई है। महंगाई के चक्की में पिसी आवाम को बड़ा रिलीफ। टोबा टेक्सिंग में आटे कीमतों को रिवर्स गेयर लग गया। 20 किलो आटे का थैला 150 और 10 किलो का थैला 80 रुपए सस्ता हो गया। रिपोर्ट कर रहे हैं ब्यूरो चीफ तैयब सैफ। टोबा टेक्सिंग में सरकारी आटा मार्केट में आ गया, जिसके बाद कीमतों में वाज़े कमी रिकॉर्ड की गई। 20 किलो आटे का थैला 1250 की बजाय 1100 का हो गया। 10 किलो का थैला 630 की बजाय 550 रुपए का मिल रहा है। अभी तो सरकारी आटा सस्ता हुआ है, आगे 1250 रुपए का था, अब 1100 रुपया हो गया। 10 किलो का आटा 550 रुपए का हो गया गवर्नमेंट की तरफ से। फ्लोर मिल्स एसोसिएशन का कहना था हुकूमत ने तमाम फ्लोर मिल्स को गंदम का कोटा जारी कर दिया, जबकि इंसामिया ने तमाम फ्लोर मिल्स को आटे का वाफर स्टॉक मुहैया करने की हिदायत की और माल गोदाम रोड पर आटे का स्टॉक पहुंचा दिया गया, जहां से शहरी सस्ता आटा खरीदते नजर आते हैं। ठीक किया हुकूमत ने, काफ़ी सस्ता हो गया आटा, तो आटा सस्ता होगा तो सारे काम ठीक हो जाएंगे, मजदूर के लिए आसानी हो जाएगी। बेहतर होगा कि रिलीफ मिल गया और थोड़ा सस्ता हो गया और 150 रुपये सस्ता हो गया, इससे बहुत ज़्यादा बेहतर होगा। फ्लोर मिल्स की जानिब से एक्समिल रेट और बाजार का रेट अलग अलग थैले पर लिखा गया है। शहरियों ने कहा हुकूमत अब कीमतों में इजाफा ना करे, कीमतों को कंट्रोल करने पर शुक्र अदा करते हैं। आटा सस्ता हो चुका है। शहरियों की एक बड़ी तादाद सस्ता आटा खरीदने के लिए मुख्तलिफ डिपोज पर पहुंचना शुरू हो चुकी है और साथ ही हुकूमत से यह दरख्वास्त भी करती नजर आती है कि खुदारा अब आटा महंगा मत होने दें। कैमरामैन उसामा के साथ तैयब सैफ, टोबा टेक्सिंग। एक ब्रेक के बाद आप देख सकेंगे कोरोना के वार कितने शिकार, जाली अद्वियात क्या है बात, महकमा अनहार सिस्टम बेकार, मुजव्विजा निजकारी एहतजाज जारी, निकाह ख्वाह के लिए नई शर्त। अब ज्यादती केस और दीगर जुराम की वारदातों की तफ्तीश तेज होगी। टोबा टेक्सिंग में नई लैब बनाने की मंजूरी, फॉरेंसिक टेस्ट होंगे। कमालिया रोड पर आज के नाल 9 मरला जगह का इंतखाब। 5 करोड़ 81 लाख रुपए के फंड्स मंजूर। आवाम ने मंसूबे को खुशाइन करार दे दिया। इसी पर देखते हैं शाहिद महमूद की ये रिपोर्ट।
زیادتی کیس اور دیگر جرائم کی وارداتوں کی تفتیش اب ہوگی تیز. لیب سے فرانسک کروانے کے لیے لاہور یا فیصل آباد نہیں جانا پڑے گا. حکومت پنجاب کی جانب سے نئی 3 لیب بنانے کی منظوری دے دی گئی. ٹوبہ ٹیک سنگھ، میاں والی اور رحیم یار خان میں نئی لیب بنائی جائیں گی. لیبز کو اسٹیبلشمنٹ سیٹلائٹ اور پنجاب فرانسک سائنس لیب کا نام دیا گیا ہے. ٹوبہ ٹیک سنگھ کے لیے 5 کروڑ 81 لاکھ روپے کے فنڈز بھی منظور ہو گئے. کماریہ روڈ پر 8 کنال 9 مرلے پر لیب بنائی جائے گی، جس پر ٹوبہ ٹیک سنگھ کی عوام نے منصوبے کو خوش آئند قرار دے دیا. کہا پہلے فرانسک کروانے کے لیے دوسرے شہروں کا رخ کرنا پڑتا تھا، جس پر پریشانی کا سامنا ہوتا تھا. یہ گورنمنٹ کا بہت اچھا قدم ہے. پہلے ہمارے ٹوبہ ٹیک سنگھ میں ادھر کوئی اس طرح کی سہولت میسر نہیں تھی، تو لوگوں کا ٹائم ضائع ہوتا تھا. فیصل آباد جاتے تھے، لاہور جاتے تھے. تو یہ میرے خیال سے تو بہت اچھا قدم ہے. اس طرح کے جو لیبارٹریز لیب وغیرہ ہیں ہونی چاہیے. حکومت کی جانب سے منصوبے کو 2 سال میں مکمل کرنے کا ہدف رکھا گیا ہے. ٹوبہ ٹیک سنگھ سے 5 کلومیٹر دور پر نئی لیب بننے سے ایک لوگوں میں بھی اچھی خوشی کی لہر دوڑی ہے، جہاں پہ لوگوں کو اپنے ٹیسٹ کروانے میں آسانی پیدا ہوگی. وہیں پہ ٹوبہ ٹیک سنگھ کے جو ہونہار طلباء و طالبات ہیں ان کو بھی یہاں سے اچھا خاصا جو ہے استفادہ ہو سکے گا. کیمرامین جواد ملک کے ہمراہ شاہد محمود، ٹوبہ ٹیک سنگھ. اب گریجویٹ اور رجسٹرڈ نکاح خواہیں ایجاب و قبول کرا سکیں گے. نکاح خواہوں کے لیے گریجویشن اور رجسٹریشن کی شرح لازمی قرار دینے کا فیصلہ. نکاح خواہ محکمہ بلدیات اور وفاق المدارس میں رجسٹرڈ ہوں گے. علماء کرام نے گریجویشن کی شرط یکساں مسترد کر دی. تفصیلات اس رپورٹ میں. نکاح کے لیے ایجاب و قبول اب گریجویٹ نکاح خواہ کریں گے. حکومت نے نکاح خواہ کے لیے گریجویشن اور رجسٹریشن کی شرط لازمی قرار دینے کا فیصلہ کر لیا. نکاح خواہ کے لیے محکمہ بلدیات میں رجسٹریشن لازمی قرار دی جا رہی ہے. سیکرٹری بلدیات نور الامین مینگل کا کہنا ہے کہ نکاح خواہ حضرات کی BA یا اس کے مساوی تعلیم مقرر کی جائے گی. محکمہ بلدیات نکاح خواہ کو لائسنس جاری کرے گا. انہوں نے کہا کہ یہ لائسنس وفاق المدارس کی ڈگری کی بنیاد پر جاری ہوگا. نکاح خواہ کی وفاق المدارس میں بھی رجسٹریشن ہوگی. علماء کرام اور نکاح خواہ حضرات نے رجسٹریشن پر تو آمادگی ظاہر کی ہے، تاہم گریجویشن کی شرط کو یکسر مسترد کر دیا ہے. نکاح خواہ کے لیے تو یہ بالکل من گھڑتا ہے، اس کے لیے ضروری نہیں. اس کا درس نظامی ہونا خطیب کا یہ لازمی ہے. درس نظامی جس خطیب نے کر لیا وہ سمجھو کہ وہ MA BA پاس کے برابر اس کی ڈگری ہو جاتی ہے. ماسٹرز کی ڈگری اگرچہ درس نظامی کی ڈگری کے ایکول سمجھی جاتی ہے، وہ لیکن شریعت جو علم طلب کرتی ہے نکاح خواہ کے لیے جو ہونا چاہیے اس کے اوپر کسی قسم کی شریعت نے پابندی نہیں لگائی. جب رسول اللہ علیہ السلام نے کوئی اس طرح کا معیار جو حکومت مقرر کر رہی ہے جب مقرر نہیں کیا تو کیا حضور علیہ السلام کے فرمان سے ٹکراتا وہ ہم کوئی کام کر سکتے ہیں؟ نکاح ایجاب و قبول کا نام ہے کہ ایک طرف سے ایجاب ہوتا ہے دولہے کی طرف سے اور جو محترمہ ہوتی ہیں اس کی طرف سے قبول ہوتا ہے. تو اس کے لیے تو پرائمری پاس بھی شرط نہیں ہے، تو اہم شرط اس کی یہ فضول شرط ہے. شہریوں نے نکاح خواہ کی رجسٹریشن کے ساتھ نکاح کی سرکاری فیس بھی مقرر کرنے کا مطالبہ کیا ہے. اب کچھ بات کریں گے قاتل وائرس کے متعلق. کرونا کے بعد جاری ڈویژن بھر میں مزید 4 افراد جاں بحق. فیصل آباد اور ٹوبہ میں 2 مریض جان سے گئے. فیصل آباد میں 26، ٹوبہ ٹیک سنگھ میں 12، جھنگ میں 2 افراد کی کورونا رپورٹ مثبت آئی ہے. آپ کو بتائیں کہ ڈویژن بھر میں مزید 4 افراد جاں بحق. فیصل آباد اور ٹوبہ میں 2 مریض جان سے گئے. فیصل آباد میں 26، ٹوبہ ٹیک سنگھ میں 12، جھنگ میں 2 افراد کی کورونا رپورٹ مثبت آئی ہے. فیصل آباد کے شہری ہوشیار خبردار. محکمہ صحت کے ملازمین حفاظتی ویکسین کی جعلی رپورٹس بنانے لگے. بچوں اور حاملہ خواتین کو لگائے جانے والی حفاظتی ویکسین کے بوگس اندراج کا انکشاف. خناق، کالی کھانسی، خسرہ، پولیو سمیت دیگر لگائے جانے والی حفاظتی ویکسین شامل. بچوں اور حاملہ خواتین کو جان لیوا امراض سے کیسے بچایا جائے جبکہ انہیں ویکسین ہی نہیں لگائی جائے، کیونکہ محکمہ صحت ملازمین حفاظتی ویکسین سے متعلق جعلی رپورٹس بنانے لگے ہیں. ایسے میں یونین کونسل 246 میں 408 بچوں اور خواتین کا بوگس اندراج کیا گیا. فیصل آباد اور جھنگ میں جعلی ادویات کی بھرمار. منہ مانگے دام ادا کر کے بھی اصلی ادویات خریدنا مشکل. محکمہ صحت کے چھاپے 2 سٹور سیل کر دیے. ادویات ڈرگ ٹیسٹنگ لیبارٹری بھجوا دی گئیں. رپورٹ کر رہے ہیں مبشر حسن نقوی. فیصل آباد اور جھنگ میں جعلی ادویات کی بھرمار کے بعد محکمہ صحت ان ایکشن. ڈسٹرکٹ ڈرگ کنٹرولر عطیہ نواز نے ٹیم کے ہمراہ ٹوبہ روڈ پر واقع میڈیکل سٹور پر چھاپا مارا. عطیہ نواز کے مطابق میڈیکل سٹور سے مبینہ جعلی ادویات برآمد کی گئی. معروف کمپنی کے نام کو غلط استعمال کیا گیا. اصل قیمت پر جعلی ادویات فروخت کر کے شہریوں کو لوٹا گیا. مزید کہا انفیکشن کو ختم کرنے والی جعلی ادویات کا استعمال صحت کے لیے نقصان دہ ہو سکتا ہے.
اس کو جعلی کہا جا سکتا ہے. اس کی پیکنگ میں بھی جو ہے کافی ڈفرینس ہے. جو اوریجنل پیکنگ ہے اس سے فرق ہے. باقی اس نے مجھے کوئی وارنٹی نہیں پرووائڈ کی اور اس نے مجھے یہ بھی بتایا ہے کہ یہ میں نے پشاور سے مال خریدا ہے. اور دوسرا یہ کہ یہ 1425 کیپسول ہیں جو کہ میں نے وہاں سے ریکور کیے ہیں. فیصل آباد میں ڈپٹی ڈرگ کنٹرولر محسن اصغر نے ٹیم کے ہمراہ رحمان گارڈن زمزم بلاک میں فیکٹری پر چھاپا مارا. پرنس ہربل فارما کے نام سے چلنے والی فیکٹری سے لاکھوں روپے مالیت کی ادویات برآمد کی گئی. ڈپٹی ڈرگ کنٹرولر محسن اصغر کے مطابق ادویات کو ڈرگ ٹیسٹنگ لیبارٹری بھجوا دیا گیا. ممنوعہ ادویات افغانستان سمگل ہونا تھی. ڈرگ ٹیسٹنگ لیبارٹری سے رپورٹ موصول ہونے تک فیکٹری سیل رہے گی. یہاں اسٹیرائڈ سے فلڈ کیپسول پیک کیے جا رہے تھے اور پھر ان کی سپلائی پشاور KPK اور وہاں سے پھر افغانستان میں ہوتی تھی اور کافی بھاری مقدار میں ہمیں یہ ساری ادویات برآمد ہوئی ہیں. یہ تقریباً 10 آئٹمس تھیں جو ہم نے وہاں سے ریکور کی ہیں اور پیکنگ مشینز بھی تھیں, بلسٹر مشینز بھی تھیں, اس کے علاوہ ساشے فلنگ مشین بھی تھی. تو یہ سارا ہم نے مالک کو موقع پہ پکڑ لیا تھا. اس کی موجودگی میں سیمپلز بھی لیے گئے ہیں. وہ ڈرگ ٹیسٹنگ لیبارٹری بھیجے جائیں گے اور لیبارٹری کی رپورٹ آنے کے بعد نیکسٹ پروسیڈنگز ہوں گی. محکمہ صحت کے مطابق چیف ڈرگ کنٹرولر کی ہدایت پر پنجاب بھر میں کارروائیاں جاری ہیں. شہری جعلی ادویات فروخت کرنے والوں کی نشاندہی کریں. ساتھی رپورٹر عزادار حسین اور کیمرامین علی عباس کے ساتھ مبشر حسن نقوی, سٹی 41. چنیوٹ میں عطائیں بے لگام, محکمہ صحت نے کھلی چھٹی دے دی. ضلع بھر میں ایک بار پھر ایڈز جیسی مہلک وبا سر اٹھانے لگی. متاثرہ مریضوں کی تعداد 300 سے تجاوز کر گئی. تفصیلات کے لیے دیکھیے عبدالقدیر کی یہ رپورٹ. چنیوٹ میں ایڈز جیسی مہلک مرض کے خطرات منڈلانے لگے. محکمہ صحت کی رپورٹ کے مطابق ضلع بھر میں ایڈز سے متاثرہ مریضوں کی تعداد 300 سے تجاوز کر گئی. عطائیت کے بڑھتے وار محکمہ صحت کے افسران کی کارکردگی پر سوالیہ نشان ہیں. پنجاب ایڈز کنٹرول پروگرام نے چنیوٹ میں ایڈز سے متاثرہ مریضوں کے علاج معالجے کے لیے اقدامات شروع کر دیے. انچارج HIV ایڈز ٹریٹمنٹ سینٹر خالد فاروق نے سٹی 41 سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ ایڈز کے متاثرہ مریضوں کو الگ فوڈ اور بہتر علاج معالجہ فراہم کر رہے ہیں. جو یہاں پہ پیشنٹ آتا ہے سب سے پہلے اس کی اسکریننگ کی جاتی ہے, اس کی فیملی کو بلایا جاتا ہے. ڈیلی بیسس پہ یہ سارا کچھ ہو رہا ہے اور یہ سب کچھ فری آف کاسٹ ہے. جو پیشنٹ پازیٹیو آتا ہے اس کا ہم سیمپل بھجوا دیتے ہیں پنجاب ایڈز کنٹرول پروگرام لاہور اور اس کی بیس لائنز کروا کے اس کی ٹریٹمنٹ شروع کر دیتے ہیں. ان کا مزید کہنا تھا کہ ایڈز کے خاتمے کے لیے عطائیوں کے خلاف کارروائیوں کو مزید تیز کر کے ایڈز سے بچاؤ سے متعلق آگاہی سیشن کا انعقاد کیا جائے گا تاکہ مہلک بیماری کا جڑ سے خاتمہ کیا جا سکے. چنیوٹ کے شہریوں نے مطالبہ کیا ہے کہ ایڈز جیسی مہلک مرض کے خاتمے اور آگاہی کے لیے اقدامات کو تیز کیا جائے تاکہ اس مہلک مرض کو مزید پھیلنے سے روکا جا سکے. کیمرامین علی زیب کے ساتھ عبدالقدیر کلیار, سٹی 41 چنیوٹ. فیصل آباد پیرا میڈیکل کالج کے ملازمین کا تنخواہیں نہ ملنے پر انوکھا احتجاج. 2 ملازم احتجاجاً کالج کے اندر بنی پانی کی ٹینکی پر چڑھ گئے. ملازمین کو ٹینکی سے اتارنے کے لیے مذاکرات کے لیے پرنسپل ڈاکٹر محمد فیاض کی کوششیں جاری رہیں. کئی گھنٹے بعد مذاکرات کامیاب ہوئے اور دونوں ملازمین نیچے اتر آئے. تفصیلات کے لیے دیکھیے فرزانہ صدیق کی رپورٹ. فیصل آباد پیرا میڈیکل کالج کے ملازمین تنخواہیں نہ ملنے پر اتنے دل برداشتہ ہوئے کہ 2 ملازم احتجاجاً کالج کے اندر بنی پانی کی ٹینکی پر چڑھ گئے اور اپنا احتجاج ریکارڈ کرواتے رہے. ان کا کہنا تھا کہ پیرا میڈیکل کالج کے 7 ملازمین کو گزشتہ 13 ماہ سے تنخواہیں نہیں ملی. انتظامیہ کی جانب سے سنوائی نہ ہونے پر یہ قدم اٹھایا ہے. یہ پچھلے 13 ماہ سے جو ہے وہ ہمارے ملازمین کی تنخواہیں بند ہیں, جس میں متعدد بار ہم پرنسپل صاحب کو بھی ریکویسٹ کر چکے ہیں اور ہم نے وزیر اعلیٰ صاحب کو بھی درخواستیں بھیجی ہیں, سیکریٹریٹ بھی درخواستیں بھیجی ہیں, لیکن آج تک کبھی کوئی سنوائی نہیں ہوئی. ملازمین کو پانی کی ٹینکی سے اتارنے کے لیے مذاکرات کے لیے پرنسپل ڈاکٹر محمد فیاض وہاں پہنچے. مسئلہ جلد حل کرنے کی یقین دہانی کروائی. ان کا کہنا تھا کہ ملازمین کا کانٹریکٹ ختم ہو چکا ہے, دوبارہ کانٹریکٹ رینیو نہیں ہوا. سیکریٹری ہیلتھ کو خط لکھ دیا ہے, جلد ہی تنخواہیں دے دی جائیں گی. ہم نے بہت کوشش کی ہے, پہلے بھی ہم بارہا لکھ چکے ہیں اپنے محکمے کو ان بچوں کی تنخواہوں کے لیے, ان کے ریگولرائزیشن کے لیے. ابھی کچھ پرابلمز محکمے کے ساتھ چل رہے ہیں, ہم لائزون میں ہیں ان کے ساتھ. انشاءاللہ تعالی بہت جلد یہ معاملات حل ہو جائیں گے اور انشاءاللہ تعالی ان بچوں کو تنخواہیں بھی ملیں گی اور اللہ سے ہم امید رکھتے ہیں کہ یہ اپنی نوکریوں پہ بھی واپس آئیں گے. تاہم کئی گھنٹوں کے مذاکرات کے بعد مظاہرین نیچے اتر آئے اور احتجاج ختم کر دیا. کیمرامین شاہزیب کے ساتھ فرزانہ صدیق, فیصل آباد. فیصل آباد ایوب زرعی ریسرچ کی مجوزہ نجکاری. سائنسدانوں ملازمین کا بھوک ہڑتالی کیمپ اور احتجاج. نجکاری ملازمین کا معاشی قتل اور ذرات کے لیے ناقابل تلافی نقصان قرار دے دیا. رپورٹ کر رہے ہیں عمیر عصمت.
فیصل آباد ایوب زرعی ریسرچ کی مجوزہ نجکاری کے خلاف ہڑتالی کیمپ اور احتجاج کیا گیا۔ وزیر اعظم کے معاون خصوصی برائے فوڈ سیکیورٹی جمشید اقبال چیمہ اور صوبائی وزیر زراعت سید حسنین جہانیہ کی آمد پر زرعی سائنسدانوں اور ملازمین نے احتجاج ریکارڈ کروایا۔ ملازمین کا کہنا تھا ملک کو خوراک میں خود کفیل بنانے کے لیے ایوب ریسرچ کا اہم کردار ہے۔ خسارے میں چلنے والے اداروں کو چھوڑ کر منافع بخش زرعی تحقیقاتی اداروں کی نجکاری کرنا لمحہ فکریہ ہے۔ یہ ہماری گزشتہ 4 نسلوں کی بڑی شبانہ روز محنت کا ثمر ہے، جس کو چند ایک ناعاقبت اندیش لوگ اپنی ذاتی مفادات کی بھینٹ چڑھا کر اس کو اپنے مفاد کے لیے استعمال کر کے اور اس ادارے کو تباہ کر کے اور اس کے ملازمین کو بے روزگار کر کے اپنے مذموم مقاصد حاصل کرنا چاہتے ہیں۔ ان مقاصد میں ہم ان کو کبھی کامیاب نہیں ہونے دیں گے۔ ہم پرزور احتجاج کرتے ہیں۔ ہم امپلائیز نہیں، میں بینگ سٹیزن آف پاکستان، بینگ اے مدر، ہم ادھر احتجاج کے لیے آئے ہوئے ہیں۔ ہم پچھلے 6 مہینے سے روڈز پر ہیں۔ پی ایچ ڈی پوسٹ ڈاک لوگ، یہ جو گورنمنٹ کے یہ جو مشیر وزیر ہیں، یہ ان کو پی ایم صاحب کو غلط پٹیاں پڑھا رہے ہیں۔ بالکل ایسا نہیں ہے۔ یہ گورنمنٹ جب سے آئی ہے یہ ملازمین کا معاشی قتل چاہتی ہے اور کسانوں پر اس کا یہ اثر پڑے گا۔ یہاں سے اب یہ گندم ہی ایک کراپ ہماری گندم جو ہے اس دفعہ 50 سے 65 من تک پیداوار رہی ہے، تو یہ ہمارے سائنسدانوں اور مزدوروں کی محنت ہے۔ ملازمین نے ایوب ریسرچ کی نجکاری کے خلاف بھوک ہڑتالی کیمپ بھی لگایا۔ کہا حکومت معاشی قتل کرنا چاہتی ہے۔ زرعی تحقیقاتی اداروں کی نجکاری سے ملازمین کے ساتھ زراعت کو بھی ناقابل تلافی نقصان پہنچے گا۔ یہ بہت بڑا معاشی قتل ہے۔ یہ ہمارے بچوں کا روزی روٹی چھیننا چاہتے ہیں۔ یہ پرائیویٹیشن ہو گیا تو یہ ملازمین رل جائیں گے۔ یہ پاکستان کی تباہی کا سبب بنے گا۔ جو پیچھے سے نئی نئی اجناس تیار کر کے ذمہ دار تک پہنچا رہا تھا اور ان کی وجہ سے پاکستان کے اندر فوڈ کی قلت نہیں آئی، اور میں سمجھتا ہوں کہ اگر آج یہ گورنمنٹ جو سٹیپ لے رہی ہے، اتنا جو نقصان اس کا جو اس کو آئندہ جو 10 سال یا 15 سال آئیں گے اس کے بعد اس کے نقصانات نظر آئیں گے۔ احتجاجی ملازمین کا کہنا تھا نجکاری سے زرعی تحقیق کا کام بند ہو جائے گا اور سیڈ مافیا کسانوں کو مہنگے داموں میں بیج فروخت کرے گا۔ اگر حکومت نجکاری سے باز نہ آئی تو احتجاج کا دائرہ کار وسیع کر دیں گے۔ کیمرامین علی حسن کے ساتھ عمیر عظمت، فیصل آباد۔ فیصل آباد میں ڈاکٹر بننے کے خواہش مند طلباء بھی سڑکوں پر آ گئے۔ طلباء کا نیشنل میڈیکل انٹری ٹیسٹ پر تحفظات کا اظہار۔ طلباء نے پریس کلب کے باہر احتجاج کرتے ہوئے ٹیسٹ میں غلطیوں کا جائزہ لینے کے لیے انکوائری کروانے کا مطالبہ کر دیا۔ دیکھتے ہیں جہانگیر اشرف کی یہ رپورٹ۔ پاکستان میڈیکل کمیشن کے نیشنل میڈیکل انٹری ٹیسٹ اور اس کے نتائج پر طلباء نے عدم اعتماد کر دیا۔ طلباء کا کہنا تھا کہ ٹیسٹ کی جوابی کاپی نہیں دی گئی، جبکہ نتائج میں بہت کم نمبر دیے گئے، اس لیے دوبارہ ٹیسٹ لینے کا مطالبہ کرتے ہیں۔ ٹیسٹ دیا تھا تب بھی ان کی بے ضابطگیاں بہت زیادہ تھیں۔ انہوں نے پہلے ہمیں یہ کہا کہ ایم ڈی کیٹ ہوتا ہے، اسے نیشنل ایم ڈی کیٹ میں شفٹ کر دیا تھا، تمام بورڈز کے سلیبس کو ایڈ کیا تھا، لیکن تب میرے 93% مارکس آئے تھے، میں کچھ پوائنٹ سے رہ گیا تھا۔ اس ایئر جب انہوں نے ایم ڈی کیٹ لیا ہے تو ان کی بے ضابطگیاں اس طرح ہیں کہ ان کا جو ٹیپس کا سافٹ ویئر ہے وہ بالکل بھی آفیشیل نہیں ہے، وہ غلط کام کرتا ہے۔ آپ جتنے بھی آپ مارکس کا پیپر کر کے آتے ہیں اس سے 40 سے 50 مارکس جو ہیں وہ آپ کے کم آتے ہیں۔ سب سے بڑا ایشو جو بچوں کو آ رہا ہے وہ آ رہا ہے آؤٹ آف سلیبس کوسچنس کا۔ بہت سارے جو پی ایم سی میں اپنا سلیبس دیا ہوا ہے اس کے علاوہ بہت سارے کوسچن سے ہٹ کے آ رہے ہیں۔ دوسرا آنسر کی کا بڑا پرابلم ہے، ری چیکنگ کا سسٹم ہی نہیں ہے۔ تو ہمارا جو مطالبہ وہ یہی ہے کہ ری چیکنگ کا سسٹم رکھا جائے، پیپر ری کنڈکٹ اگر بچے چاہتے ہیں ری چیک کروانا اس کو ری چیک کروایا جائے اور اس پہ مکمل انکوائری کی جائے اور جو اس میں کلپریٹ ہے ان کو باقاعدہ سزا دی جائے، کیونکہ یہ بچے ڈاکٹر بننے آئے گھر سے۔ احتجاج میں اساتذہ اور وکلاء نے بھی شرکت کی۔ نیشنل میڈیکل انٹری ٹیسٹ کی شفافیت پر تحفظات کا اظہار کرتے ہوئے اسے عدالت میں چیلنج کرنے کا اعلان کیا گیا۔ اسٹوڈنٹس نے بتایا ایک تو ان کے پاس ایک لیگل ایکٹ نہیں ہے کہ اس طرح 2 سے 3 ٹیسٹ ڈیلی لینے کا۔ اس کو ہم نے ہائی کورٹ میں بھی چیلنج کیا ہے اور انشاءاللہ ہم فیصل آباد میں بھی ہر پلیٹ فارم میں اسٹوڈنٹس کے ساتھ رہیں گے اور ان کو ہائی کورٹ میں بھی کیس ہم لڑیں گے اور فری آف کاسٹ ہم طلباء کو سپورٹ کرنے کے لیے آج ان کے ساتھ احتجاج میں شامل ہیں۔ طلباء نے آؤٹ آف سلیبس کورس سمیت نیشنل میڈیکل انٹری ٹیسٹ کی مارکنگ پر تحفظات کا اظہار کیا۔ احتجاج کرتے ہوئے ٹیسٹ میں غلطیوں کا جائزہ لینے کے لیے انکوائری کروانے اور دوبارہ پاکستان بھر میں ایک ہی دن میں ٹیسٹ لینے کا مطالبہ کیا گیا۔ کیمرامین تصور عباس کے ساتھ جہانگیر اشرف، فیصل آباد۔ ورکرز ویلفیئر سکولز میں ٹرانسپورٹ کی بندش، طلباء اور والدین سراپا احتجاج۔ ضلع کونسل چوک میں ٹریفک بلاک کر کے احتجاج ریکارڈ کروایا۔ حکومت اور لیبر منسٹر کے خلاف نعرے بازی کی، ٹرانسپورٹ بحالی کا مطالبہ بھی کیا۔ تفصیلات دیکھیے اس رپورٹ میں۔ ورکرز ویلفیئر بورڈ پنجاب نے طلبہ کو دی جانے والی ٹرانسپورٹ کی سہولت ختم کر دی، جس پر طلبہ، والدین اور مزدور یونین سراپا احتجاج بن گئے۔ ورکرز ویلفیئر سکول جوہر کالونی کے طلبہ اور والدین نے ضلع کونسل چوک بلاک کر کے احتجاج ریکارڈ کروایا۔
क्योंकि बस जो है वो कोई आ नहीं रही 4-5 दिनों से, तो इस वजह से बच्चों को ऑन द रोड आना पड़ा है। तो इमरान खान से मैं ये सिर्फ इतना ही कहना चाहूँगी कि आप तो कहते थे कि रियासत मदीना बन रही है, हजरत उमर ने फरमाया था कि अगर कोई एक कुत्ता भी मेरी वजह से मेरी रियासत में मर गया तो उसका जिम्मेदार मैं हूँगा। हम सप्लाई इसलिए कर रहे हैं, उन्होंने हमारी बसेस बंद कर दी, दूर दराज से आने वाले जो तलबा है उनके लिए बहुत मुश्किल हो रहा है और इन्हें चाहिए कि हमारी बसेस बहाल करें। मुजाहिरीन का कहना था कि बच्चों के लिए मुफ्त पिक एंड ड्रॉप की सहूलत दी जाती थी, जो खत्म कर दी गई, जिससे वालदैन पर इजाफी माली बोझ पड़ेगा। वालदैन को मजबूर किया गया है यहाँ आने के लिए। ये छोटे छोटे बच्चे हम किस तरह धूप में लेके खड़े हैं, हुकूमत को पता नहीं चल रहा ये किस इमरान खान का क्या असूल है। आए दिन बच्चों की बसें बंद कर देते हैं, ट्रांसपोर्ट बंद कर देते हैं, हमें अपनी ट्रांसपोर्ट बहाल चाहिए। परसों भी सैटरडे वाले दिन भी इधर ही थे, सारा दिन बच्चों के साथ धूप में रहे हैं। अब जो बंदा 20-30 हज़ार कमाता है, उसके 3 बच्चे इधर स्कूल में पढ़ रहे हैं, वो कहाँ से इतने अफोर्ड कर सकते हैं। वालदैन, तलबा और मजदूर यूनियन ने एहतजाज करते हुए वर्कर्स वेलफेयर बोर्ड के खिलाफ नारेबाजी की और फ्री बस सर्विस बहाल करने का मुतालबा किया। वालदैन और बच्चे जो पंजाब वर्कर्स वेलफेयर फंड के ज़ेर एहतमाम चलने वाले स्कूलों में ज़ेर तलीम बार बार सड़कों पर आ रहे हैं। इनका एक सिंपल सा मुतालबा है, सिंपल सा मसला है कि जो वर्कर वेलफेयर स्कूल के तहत ये बसें चल रही हैं, ये मजदूरों के पैसे से चल रही हैं। वर्कर वेलफेयर फंड पंजाब जो है ये मजदूरों की फलाह बहबूद का वाहिद इदारा है जो सिर्फ और सिर्फ मजदूरों को पैसों से चलता है। वालदैन का कहना था बस सर्विस बंद होने से रिक्शों के किराए बर्दाश्त नहीं कर सकते। हुकूमत बच्चों की तालीम जारी रखवाने के लिए ट्रांसपोर्ट बहाल करे। कैमरामैन तस्वर अब्बास के साथ जहांगीर अशरफ, फैसलाबाद। फैसलाबाद में वास्ता इंतजामी की गफलत, थाना सरगोदा रोड और DPS सरगोदा रोड तालाब की शक्ल इख्तियार कर गए। गंदे पानी की वजह से डेंगू मच्छर की अफजाइश का खतरा मंचलाने लगा। रिपोर्ट कर रहे हैं तैयब मकबूल। थाना सरगोदा रोड में निकासी आब न होने से गंदे पानी के जौहड़ बन गए। थाने के बैरूनी और अंदरूनी गेट पर खड़ा पानी बीमारियों का सबब बनने लगा। गुज़िश्ता हफ्ते बारिश के बाद अब तक पानी की निकासी के लिए कोई इक़दाम न उठाए जा सके। गंदे पानी के बिल्कुल साथ मुहर्रर और तफ्तीशी अफसरान के कमरे मौजूद हैं। थाना में आने वाले साइलीन गंदे पानी के करीब बैठकर तफ्तीशी अफसरान का इंतजार करने पर मजबूर। साइलीन का कहना था कि हर वक्त थाना सरगोदा रोड के बाहर पानी खड़ा रहता है, जो अब गंदे तालाब की शक्ल इख्तियार कर चुका है। थाने में दाखिल होने में शदीद मुश्किलात दरपेश हैं। सरगोदा रोड थाना में आया हूं और यहाँ से जब मैं गुजरा हूं तो हमारे जो घुटनों तक पानी आ चुका है और ये इतना घटनों का पानी है और जो डेंगू का बायस बन रहा है। ये खुदारा इसका कोई ना कोई हल किया जाए ताकि हम इस डेंगू के मर से बच सकें। यहाँ से गुजरना महाल हुआ है, अंदर भी और बाहर बहुत ज़्यादा पानी खड़ा हुआ है और पानी में जो डेंगू लार्वा नज़र आ रहा है, इसमें हो सकता है कि डेंगू हो, लेकिन इसमें कोई भी काम सुनने वाले नहीं है। ये देखें, ये तो बीमारी का घर बना हुआ है। तर्जुमान पुलिस मोनीब अहसन का कहना था पानी की निकासी के लिए वासा को खत लिख दिया है, जल्द पानी की निकासी यकीनी बना ली जाएगी। वासा है उसको चौबा टेक सिंह में माजूरी को मजबूरी बनाकर हिम्मत ना हारने वाले मोहम्मद महबूब को सलाम, जिसने दोनों हाथों के कट जाने के बावजूद आगे बढ़ने का फैसला किया और आज लाखों रुपए का रोजगार चला रहा है। इसी से मिलवा रहे हैं हमारे नुमाइंदा शाहिद महमूद। मजदूरी इंसान को बहुत कुछ करवा देती है और कुछ लोग तो ऐसे हैं जो मजदूरी को बनाकर जवाब भीख मांगते हैं और कुछ जो है लोग ऐसे बाहिम्मत देखे हैं कि मजदूरी को मजबूरी नहीं बल्कि अपना रोजगार दिलाते हैं। एक ऐसी दास्तान आज हमको दिखाते हैं और वो क्या है, किस तरह से काम करते हैं, आइए हम आपको दिखाते हैं। महबूब, माशाल्लाह जिस तरह से आप काम कर रहे हैं, आपने हाथों का जाने का दुख नहीं हुआ, आपने महसूस नहीं किया लेकिन काम किया। अपनी दास्तान बताइएगा, क्या मामला हुआ, किस तरह से ये हुआ था? फैक्ट्री ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਸੀਗੇ, ਉੱਥੇ ਹਾਦਸਾ ਹੋ ਗਿਆ। ਹਾਦਸੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਕੱਟੇ ਗਏ, ਮਤਲਬ ਕਿ ਐਕਸੀਡੈਂਟ ਹੋਇਆ, ਫਿਸ ਗਏ। ਫਿਰ ਡਾਕਟਰਾਂ ਨੇ 1 ਮਹੀਨੇ ਬਾਅਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਤਲਬ ਕਿ ਕੱਟੇ ਗਏ, ਬਚਣ ਦੇ ਚਾਂਸ ਨਹੀਂ ਸੀ ਹੈਗੇ। ਮਜ਼ਦੂਰੀ ਵਾਲਾ ਹਿਸਾਬ ਸੀ, ਕਦੇ ਕਦੇ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਦਿਹਾੜੀ ਤੇ ਚੱਲ ਜਾਣਾ, ਆਵਾਜ਼ਾਂ ਮਾਰਨੀਆਂ ਰੇਹੜੀਆਂ ਤੇ। ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਰਦੇ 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 ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਨੇ ਕੋਈ ਐਸਾ ਨਿਜ਼ਾਮ ਮੇਰਾ ਬਣਾਇਆ ਕਿ ਇਹ ਕਬਾੜ ਦਾ ਸਿਲਸਿਲਾ ਜਿਹੜਾ ये मैनू सही बैठ गई। अब जो है किस तरह समझते हैं, क्योंकि आप जिस तरह कहा कि कारोबार नहीं हो रहा था, रोजाना की बुनियाद पर काम चलता रहा, किसी ने अपना आगे हिम्मत, कौन था वो शख्स जिसने हिम्मत आपको पैदा की आगे जाने की? एक दोस्त भाई मेरा, ਉਹਨੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਮੈਨੂੰ ਹੌਸਲਾ ਦਿੱਤਾ ਵੀ ਕੋਈ ਮਸਲਾ ਨਹੀਂ, ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਰੋ ਵੀ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਮਸਣ ਕੇ ਕੰਮ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੋ ਤੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਕੋਈ ਕੰਮ ਕਰੋ।
ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਬਿਜ਼ਨਸ ਸੀਗਾ, ਆਪਣਾ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਸੀਗੇ, ਉਹ ਚੂੜੀਆਂ ਵੇਚਦੇ ਸੀਗੇ। ਫਿਰ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਚਲ ਗਿਆ, 150 ਮਤਲਬ ਕਿ ਬਣਦਾ ਸੀਗਾ। ਉੱਥੋਂ ਫਿਰ ਆਸਤਾ ਆਸਤਾ ਮੈਂ ਕੰਮ ਵੱਲ ਤਵੱਜੋ ਹੋ ਗਿਆ। ਭਾਈ ਛੋਟਾ ਸੀਗਾ, ਭਾਈ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਵੱਡਾ ਹੋਇਆ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਰਲ ਕੇ ਮੈਂ ਔਰ ਮੇਰਾ ਭਾਈ ਦੋਨੇ ਜਣੇ ਅਸੀਂ ਇਕੱਠੇ ਹੀ ਮਤਲਬ ਕਿ ਉਦੋਂ ਦੇ ਚੱਲਦੇ ਪਏ ਆ। अब दोनों हाथ जो है आपके नहीं हैं, तो किस तरह से काम करते हैं, खाना पीना किस तरह से है आपका, क्योंकि अब ज़ाहिर है कारोबार इतना वसी है आपका, किस तरह से लिख पढ़ करते हैं और तालीम कितनी है आपकी, ये बताइए। ਮੈਟ੍ਰਿਕ ਮੈਂ ਕੀਤਾ ਸੀ ਜੀ। ਮੈਟ੍ਰਿਕ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਫੈਕਟਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗਿਆ ਸੀ, ਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਕੁਝ ਮਹੀਨੇ ਬਾਅਦ ਐਕਸੀਡੈਂਟ ਹੋ ਗਿਆ। ਇਸ ਵਕਤ किसी किस्म की कोई ऐसी मैंने परेशानी। सॉरी मैं आपको डिस्टर्ब कर रहा हूँ, अभी आपका फ़ोन बज रहा है, ज़ाहिर है अब उंगलियाँ नहीं आपकी, किस तरह से इसको इस्तेमाल करते हैं थोड़ा सा दिखाइएगा करके। ये जिस तरह देख रहे हैं आप कि मोबाइल निकाला और कॉल अटेंड की है, और ये तरीका है ये, क्योंकि परेशानी तो होती है लेकिन सब कुछ करते हैं, और ये मोबाइल फ़ोन का इस्तेमाल करने का तरीका है। और जब हिसाब किताब करते हैं वो भी करके थोड़ा सा। और इसके साथ ही न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही।